السلام عليكم، انا طلعت على مدرسة شخص من برطانون. انا جيكي مخلص اشكالي فتبادل انا جيكي بشكل سے دوسری شکل میں تبدیل ہو سکتی ہے، جس میں جی کا تبادل کہتے ہیں. میرے پاس ایک کار، میرے گیند ہے، میرے پھٹا. جب ہم اسے نیچے سے اوپر کی طرف لے جاتے ہیں اس میں ٹینشنل انرجی ہوتی ہے، اور جب اسے نیچے کی طرف چھوڑتے ہیں تو اس میں کنیکٹ انرجی اسٹور ہو جاتی ہے.